السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. کیا حال ہے بھائی جان؟ کرم مالک دے. کیا نام ہے اپنا؟ مسم علی جی. مسم علی قصیدہ پڑھ سکنے ہیں؟ چلو کوئی قصیدہ سنا دیو آج. مولا غازی شنشاہ جی کا قصیدہ جی. کیا بات. بسم اللہ ما صلی اللہ محمد و آل محمد. تیرا یم غازی مقدر جگہ ہے, تیرا یم غازی مقدر جگہ ہے, تیرے علم کے زمانے پہ بسا ہے, تیرا یم غازی مقدر جگہ ہے, تیرے علم کو جا ہوا چومتے ہے, تیرا نام سنکے وفا جھومتے ہے, تیرے در سے کھلے نہ کوئی بھیجا ہے, تیرے در سے کھلے نہ کوئی بھیجا ہے, تیرے علم کے زمانے پہ سسا ہے, تیرا علم غازی مقدر جگہ ہے, نہ تیرے سوا کوئی شاہ وفا ہے, علم در رضا رکھ کے تو ہی دعا ہے, علم در رضا رکھ کے تو ہی دعا ہے, دیے تیرے غازی زمانہ جلا ہے, دیے تیرے غازی زمانہ جلا ہے, تیرے علم کے سسا ہے, تیرا علم غازی مقدر جگہ ہے.